السلام علیکم، آج میں آپ کو ایک اچھی بات بتاؤں گا۔ کسی نے پوچھا کہ جنت کتنی دور ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت دو قدم پر ہے۔ اگر تم اب ایک پاؤں اپنا جنت نفس پر رکھ دو گے تو تمہارا دوسرا قدم جنت پر ہوگا۔ تھینک